الله نور السماوات والأرض. اب آپ کی انتظار کی گھڑیاں انشاءاللہ یہ اختتام تک پہنچ گئی. رہبر معظم کی طرف سے جو تحائف ہمیں آئے ہیں، جو الفاظ یہاں پہ تشریف فرما ہیں، یہ چھوٹے بچے تو نظر آتے ہیں مگر سلسلہ کہاں پہ ہے؟ یہ الفاظ آگئے سید حمید دھنوی اور آگئے مجید نظامی یہاں پہ ہیں، اور ترجمانی کے فرائض جو ہیں وہ آگئے شریفی انجام دیں گے کہ وہ ضابطہ آپ کو بتائیں گے. اور ان الفاظ سے یہ جید حفاظ علماء کرام جب سوال کریں گے تو وہ ان کا وہ جواب دیں گے. ضابطہ آگئے شریفی یہاں پہ بتا رہے ہیں، اور اس کے بعد جو ہے شاہد بلدستانی یا زہرا کا ویٹ کریں گے اور کروائیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم عجل ابدیک الفرج. محترم سامعین اور علماء کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سب سے پہلے میں رائزانی فرہنگ کے جمہوریہ اسلامی ایران کی طرف سے آپ سب کا مشکور اور ممنون ہوں کہ اپنے حضور سے اس محفل کو رونا بخشی ہے. ہمارے جو حفاظ ایران سے تشریف لائے ہیں، میں ان کے تعارف کرتے ہوئے ان کا عالی نام بتا کے ان کی زیارت کے بھی شرف آپ کو نصیب ہو جائے. سید حمید دہلوی، برائے خوشنودی مولا کائنات امیر المومنین ابن ابو طالب بلند صلوات. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تحمل الأحاديث. سورة اليوسف آيات سورة اليوسف.
بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن سوره مبارکه یونس صفحه سمت راست آیه دوم از پایین صفحه جزء 11 هم انہوں نے بتایا ہے حافظ صاحب نے کہ یہ سورہ یونس ہے اور صفحہ جو ہے وہ دائیں طرف والا ہے جو کچھ ہی بتایا اور اس کے بعد انہوں نے بتایا ہے کہ نیچے سے دوسری آیت نیچے صفحے کے نیچے سے آخری دو آیتیں اس سے سیکنڈ لاسٹ آیت تک وہاں سے شروع تھی بالکل ٹھیک ہوتا ہے